البحث الثالث في الإجماع فصل إجماع هذه الأمة بعدما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم في فروع الدين حجة موجبة للعمل بها شرعا كرامة لهذه الأمة ثم الإجماع على أربعة أقسام بھئی آپ نے شروع میں پڑھا تھا کہ ادلہ شرعیہ چار ہیں بھئی کتاب اللہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اجماع اور قیاس بھئی کتاب اللہ کی بحث بھی ختم ہوئی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بحث بھی ختم ہوئی آج تیسری بحث ہوگی اجماع کے بارے میں بھئی کہتے ہیں البحث الثالث فی الاجماع تیسری بحث اجماع کے بارے میں ہے اور اجماع یاد رکھو بھئی اجماع کا معنی لغت میں ہے عزم کرنا پختہ ارادہ کرنا اور اتفاق کرنا لغت میں اجماع کسے کہتے ہیں عزم کرنا یعنی پختہ ارادہ کرنا اور اتفاق کرنا اور اتفاق کرنا اور اصطلاح میں اجماع کہتے ہیں الاجماع هو اتفاق علماء كل عصر الاجماع هو اتفاق علماء كل عصر الاجماع هو اتفاق علماء كل عصر من اہل السنت من اہل السنت ذوی العدالت ذوی العدالت ذوی العدالت والاجتہاد والاجتهاد على حكم ذوي العدالة والاجتهاد على حكم تو اصطلاح میں کسے کہتے ہیں اجماع هو اتفاق علماء كل عصر من اہل سنت ذوی العدالت والاجتہاد علی حکم وہ اتفاق کرنا ہے کسی زمانے کے علماء کا کسی زمانے کے علماء کا کسی حکم پر علماء کا کسی حکم پر علماء کا کسی حکم پر ایسے علماء جو کیا ہوں من اہل سنتی اہل سنت میں سے ہوں بھئی اہل سنت والجماعت میں سے اور ذوی العدالتی عادل ہوں ولنا عدالت والے ہوں یعنی عادل ہوں علماء والاجتہادی اے ذوی الاجتہاد اجتہاد والے ہوں بھئی مجتہدین ہوں بھئی سمجھ میں آیا بھئی تو کسی زمانے کے تمام علماء کا کسی حکم پر متفق ہو جانا یہ کیا کہلاتا ہے اجماع کہلاتا ہے بھئی جی آگے دیکھئے
اجماع هذه الامة بعدما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم في فروع الدين حجة موجبة للعمل بها شرعا كرامة لهذه الامة. اجماع اس امت کا بعد وفات پا جانے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فی فروع الدین دین کے فروع میں بھئی دین کے فروع میں یعنی فروعی مسائل بھئی جن کا تعلق عمل سے ہے جن کا تعلق کس سے ہے عمل سے ہے بھئی کچھ ہوتے ہیں اصولی مسائل اصول بھئی یعنی جن کا تعلق عقیدے سے ہوتا ہے اور کچھ ہیں فروع جن کا تعلق کس سے ہے عمل سے ہے بھائی ایک ہے عقیدہ ایک عمل دونوں الگ الگ چیزیں ہیں بھائی تو فی فروع الدین حجت بھائی تو اس امت کا اجماع نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد دین کی فروع میں فروعات میں کیا ہے حجت ہے حجت موجبت للعمل بہا ایسی حجت ہے جو واجب کر دینے والی ہے عمل کو اپنے اوپر بھائی اپنے اوپر کیا ہے عمل کو واجب کر دینے والی ہے شرعن شرعن یعنی اس پر عمل کرنا واجب ہے سمجھ میں آیا تو دین کے فروعی مسائل کے اندر بھائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد اجماع جو ہے وہ حجت ہے اور ایسی حجت ہے موجبت للعمل بہا کہ جس پر عمل کرنا واجب ہے جو اپنے اوپر عمل کو واجب کرنے والی ہے یعنی اس پر عمل کرنا واجب ہے شرعن شرعی اعتبار سے اجماع پر عمل کرنا واجب ہے کرامتن لہذہ الامتی اس امت کی عزت کی وجہ سے کرامتن لہذہ الامتی اس امت کی عزت کی وجہ سے بھئی تو دیکھئے مصنف نے کیا کہا اجماع هذه الامتی بھئی فوائد قیود سنتے جائیے اس امت کا اجماع بھئی اس امت کا اجماع تو اس کے ذریعے باقی امتوں کو خارج کر دیا مولانا کیونکہ ان کا اجماع حجت نہیں تھا اس امت کا اجماع حجت ہے واجب ہے عمل کرنا اور کہا بعدما توفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور علیہ السلام کی وفات کے بعد بھئی حضور کی وفات کے بعد اجماع ہوگا حضور کی زندگی میں نہیں بھئی حضور کی زندگی میں تو ہر مسئلے کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رجوع کرنا ضروری تھا ان سے پوچھنا ضروری ہے بھئی سمجھ میں آیا بھئی ان کی وفات کے بعد بھئی پھر کہا فی فروع الدینی دین کے فروعی مسائل کے اندر بھئی نہ کہ دین کے اصولی مسائل میں نے بتایا اصولی مسائل کیا ہیں جن کا تعلق کس سے ہے عقیدے سے ہے مثلا اللہ ایک ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں قیامت قائم ہوگی جنت ہے جہنم ہے فرشتے ہیں وغیرہ یہ عقائد ہیں والا سمجھ میں تو دین کے جو عملی مسائل سے جن کا تعلق ہے بھئی سمجھ میں آئے ان میں یہ حجت ہے بھئی دین کے اصولی مسائل میں یہ حجت نہیں اس لیے کہ جو اصولی مسائل ہیں جن کا تعلق عقیدے سے ہے وہ تو پہلے ہی دلائل نقلیہ قطعیہ سے ثابت ہو چکے ہیں وہ تو پہلے قرآن و حدیث کے قطعی دلائل سے کیا ہو چکے ہیں بھئی ثابت ہو چکے ہیں بھئی تو فروع دین میں اور ایسی حجت ہے موجبت للعمل بہا جن پر عمل کرنا کیا ہے شرعن واجب ہے بھئی شرعن عمل کرنا واجب ہے بھئی بھئی آگے اجماع کی چار قسمیں آپ کو بتلائیں گے اور ان چاروں پر عمل واجب ہے البتہ اعتقاد دو میں واجب ہے دو میں اعتقاد واجب نہیں
تو لہذا اعتقاد کو یہاں ذکر نہیں کیا، کیونکہ اعتقاد تو چاروں کے اندر واجب ہے، البتہ عمل چاروں قسموں کے اندر واجب ہے، اس لیے اس کو ذکر کیا بھائی. اور اس امت کی عزت کی وجہ سے بھائی، سمجھ میں آیا، یہ بہترین امت ہے. قرآن میں اللہ کیا فرماتے ہیں، کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تو یہ بہترین امت ہے. تو اس امت کی عزت کی وجہ سے اس امت کو یہ اعزاز دیا گیا کہ اس کا اجماع حجت ہے. اس سے پہلے والی امتوں کو یہ اعزاز نہیں دیا کہ ان کا اجماع حجت ہو گئی. ثم الاجماع علی اربعۃ اقسام، پھر اجماع چار قسم پر ہے. یہاں ایک بات یاد رکھو بھائی کہ اجماع دو قسم پر ہے، ایک اجماع سندی ہے اور ایک اجماع مذہبی ہے. اگلے صفحے کے حاشیے میں یہ بات دی ہوئی ہے، وہیں پر نشان لگا لیجئے بھائی. اگلا صفحہ 79 کا حاشیہ نمبر 6 بھائی، صفحہ 79 کا حاشیہ نمبر 6 دیکھیے کیا لکھا ہے بھائی. ثم بعد ذلك الاجماع على نوعین، دو نوع پر ہے مولانا. اعلم ان الاجماع على نوعین، جان لے تو کہ اجماع دو قسم پر ہے، سندی، ایک اجماع سندی ہے، وہ کسے کہتے ہیں، کہتے ہیں وہ ہوا اجماع علماء کل عصر من امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم على حکم، وہ اجماع ہے کسی زمانے کے علماء کا یا ہر زمانے کے علماء کا حضور علیہ السلام کی امت میں سے، علی حکم، کسی حکم پر. یہ اجماع سندی ہے بھائی، سمجھ میں آیا. اور آگے ہے وہ مذہبی، اور دوسرا اجماع کیا ہے، اجماع مذہبی ہے. وہ اجماع بعض المجتہدین علی حکم، اور وہ اجماع ہے بعض مجتہدین کا کسی حکم پر. بعض مجتہدین کا کیا کر لینا، کسی حکم پر اجماع کر لینا، اتفاق کر لینا بھائی جی. تو اجماع کتنی قسم پر ہوا، دو، ایک کیا ہے اجماع سندی اور ایک کیا ہے اجماع مذہبی. اور یہ اب جو ہے اجماع سندی کی چار قسمیں بیان ہونے لگی ہیں بھائی، اور اجماع مذہب اگلے صفحے پر آئے گا بھائی. کہتے ہیں ثم الاجماع والا اربعۃ اقسام، پھر اجماع چار قسم پر ہے. یہ کون سا اجماع ہے بھائی، اجماع سندی بھائی. تو پہلی قسم اجماع الصحابۃ رضی اللہ تعالی عنہم علی حکم الحادثۃ نصاً، حادثہ کا معنی ہے واقعہ. پہلی قسم کیا ہے کہ اجماع کر لینا تمام صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم کا علی حکم الحادثتی، کسی واقعے کے حکم پر، نصاً تصریح کرتے ہوئے. سمجھ میں آیا، اجماع کی پہلی قسم کیا ہے کہ تمام صحابہ کا کسی واقعے کے حکم پر تصریح کے ساتھ اجماع کر لینا، یعنی ہر صحابی کی جانب سے تصریح آ جائے کہ یہ مسئلہ اسی طرح ہے، یا ہر صحابی کی طرف سے تصریح آ جائے کہ ہم نے اس مسئلے پر کیا کر لیا ہے، اجماع کر لیا ہے. صورت سمجھ میں آئی بھائی، ہر صحابی کی طرف سے تصریح آ جائے بھائی کہ ہم نے اس پر اجماع کر لیا ہے بھائی. یہ پہلی قسم ہے اجماع سندی کی بھائی جی. ثم اجماعهم بنفس البعض وسکوت الباقین عن الرد، پھر دوسری قسم بھی صحابہ ہی کا اجماع ہے، بنفس البعض، بعض کی تصریح کے ساتھ، وسکوت الباقین عن الرد، اور باقیوں کے سکوت عن الرد کے ساتھ بھائی، یعنی باقی تردید کرنے سے سکوت اختیار کر لیں. بعض صحابہ کی طرف سے تصریح آ جائے کہ یہ مسئلہ اس طرح ہے، اور باقی صحابہ جو ہیں ان کی طرف سے تصریح تو نہیں آئی لیکن انہوں نے تردید کرنے سے سکوت کر لیا بھائی، تردید نہیں کی، تردید نہیں کی. تو بعض کی طرف سے تصریح آنا اور باقی سارے صحابہ کی طرف سے تردید نہ کرنا، یہ اجماع کی دوسری قسم ہے بھائی.
اسے اجماع سکوتی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ اجماع سکوتی کہتے ہیں کہ بعض صحابہ نے تصریح کی اور باقی ساروں نے کیا کر لیا؟ سکوت اختیار کر لیا، تردید نہیں کی، اس کو رد نہیں کیا. مولانا جی سمجھ میں آیا؟ تو یہ بھی دوسری قسم ہے. پہلی اور اس قسم میں کیا فرق ہوا؟ پہلی قسم میں ہر صحابی کی طرف سے تصریح کا ہونا ضروری، اور اس کے اندر بعض صحابہ کی طرف سے تصریح کا ہونا ضروری اور باقیوں کی طرف سے سکوت کا پایا جانا. جی تو یہ اجماع سکوتی ہے مولانا. بھائی باقی صحابہ نے جب تصریح کی اور باقیوں نے تردید نہیں کی، اس کو رد نہیں کیا، تو معلوم ہوا وہ بھی اس مسئلے پر متفق ہیں کہ یہ مسئلہ کیا ہے؟ اسی طرح ہے، اسی طرح ہے. سمجھ میں آیا؟ امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک یہ اجماع کی یہ قسم حجت نہیں ہے، ہمارے نزدیک یہ قسم بھی کیا ہے؟ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ باقی بات کی تصریح ہو اور باقی خاموش ہو جائیں، یہ اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ باقی صحابہ بھی اس مسئلے میں متفق ہیں. اسی کی مسئلہ اسی طرح ہو سکتا ہے وہ کسی خوف کی وجہ سے خاموش ہوں. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ کسی یا ہو سکتا ہے ان پر مسئلہ مشتبہ ہو گیا اور وہ کوئی فیصلہ ہی نہیں کر پا رہے کہ یہ اس طرح مسئلہ ہے یا اس طرح نہیں، اس لیے وہ خاموش، انہوں نے سکوت اختیار کر لیا. ہم کہتے ہیں نہیں بھائی، جب غور و فکر کی مدت مل گئی، یعنی تین دن تک وہ انہوں نے کوئی تین دن ان کو مل گئے بھائی، اس کے بعد جب مسئلہ ان کے سامنے ذکر ہوا، بعض صحابہ کا قول اور مسئلہ جو انہوں نے ذکر کیا، اور پھر انہوں نے اس تین دن کے اندر اس کو اس کی تردید نہیں کی، تو معلوم ہو وہ اس مسئلے کے اندر کیا ہیں؟ متفق ہیں. اس لیے کہ صحابہ پیغمبر کے شاگرد ہیں مولانا، سمجھ میں آیا؟ اور وہ کسی خوف کی وجہ سے تردید ہی نہ کریں، ایسا نہیں ہو سکتا. ان کے بارے میں تو اللہ فرماتے ہیں قرآن میں، لا يخافون فی اللہ لومۃ لائمین. بھائی سمجھ میں آیا؟ وہ اللہ کے راستے میں کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ نہیں کرتے، تو وہ تو کسی چیز کی پرواہ نہیں کرتے، پیغمبر کے شاگرد ہیں. اگر یہ بات نا حق ہوتی تو وہ کیا کرتے؟ یقیناً اس کا رد کرتے. اور اتنی مدت ملی جس میں انہوں نے غور و فکر بھی کیا اور پھر بھی اس مسئلے کو رد نہیں کیا، تو معلوم ہوا وہ اس مسئلے میں ان کے ساتھ باقیوں کے ساتھ متفق ہیں. بھائی صورت سمجھ میں آئی؟ بھائی تو یہ دوسرے درجے کا اجماع ہے بھائی، اور میں نے بتایا امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک یہ حجت نہیں ہے، البتہ ہمارے نزدیک یہ حجت ہے. ثم اجماع من بعدهم فی ما لم یوجد فیہ قول السلفی. پھر اجماع ان علماء کا، ان مجتہدین کا، بعدهم جو کس کے بعد آئیں؟ صحابہ کے بعد. صحابہ کے بعد جو علماء مجتہدین آئے والانا، ان کا اجماع کر لینا فی ما، اس مسئلے کے اندر، اس حواقعے کے اندر، لم یوجد فیہ قول السلف، جس کے اندر سلف یعنی پچھلوں کا کوئی قول نہ پایا جائے، جس میں پچھلوں کا کوئی قول نہ پایا جائے، یعنی صحابہ کا کوئی قول نہ پایا جائے، کوئی واقعہ پیش آیا تابعین میں کے زمانے میں، یا تبع تابعین یا ان کے بعد والوں کے زمانے میں کوئی مسئلہ پیش آیا، کوئی واقعہ پیش آیا، اور اس واقعے کے بارے میں صحابہ کا کوئی قول نہیں ملتا، اور پھر اس زمانے کے تمام مجتہدین کیا ہو جائیں اور علماء اس مسئلے پر متفق ہو جائیں، اکٹھے ہو جائیں، تو یہ بھی حجت ہے مولانا. سمجھ میں آیا بھائی؟ ایسے یہ تیسری قسم ہے اجماع کی مولانا، اجماع سندی کی. ثم الاجماع علی احد اقوال السلف، پھر اجماع کر لینا سلف کے اقوال میں سے کسی ایک قول پر. چوتھی قسم اجماع سندی کی یہ ہے کہ کوئی ایسا مسئلہ ہے جس میں صحابہ کے کئی اقوال ہیں مولانا، اور بعد میں کسی زمانے کے علماء و مجتہدین کیا ہیں، ان میں سے کسی ایک قول پر سارے متحد متفق ہو جاتے ہیں اور اجماع کر لیتے ہیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ چوتھی قسم ہے. تو پہلی قسم کیا تھی اجماع سندی کی؟
سارے صحابہ کی تصریح آ جائے کسی مسئلے میں اجماع کرتے ہوئے، بھائی سمجھ میں آیا، ہر صحابی کی طرف سے تصریح آ جائے. دوسری قسم کیا تھی اجماع کی؟ بعض صحابہ کی طرف سے تصریح آ جائے اور باقی اس کی تردید کرنے سے خاموشی اختیار کریں، تردید نہ کریں، تو یہ اجماع سکوتی. تیسری قسم یہ کہ صحابہ کے بعد والے زمانے کے مجتہدین علماء جو ہیں کسی ایک مسئلے پر سارے اتفاق کر لیں، ایسا مسئلہ جس میں صحابہ سے کوئی قول مروی نہ ہو بھائی. اور چوتھی قسم یہ کہ صحابہ ہی سے مروی ہونے والے کسی قول پر بعد والے کئی اقوال ہیں ایک مسئلے میں صحابہ کے، تو بعد والے کیا کر لیتے ہیں، ان اقوال میں سے کسی ایک قول پر کسی زمانے کے تمام علماء مجتہدین اکٹھے ہو جاتے ہیں، تو یہ اجماع کی چوتھی قسم ہے. اور ان سب کے درجے الگ الگ ہیں مولانا، سمجھ میں آیا، ہر ایک کا الگ حکم ہے. اب وہ صاحب کتاب آپ کو بتلائیں گے بھائی. اما الاول، اجماع کی پہلی قسم جو ہے، فہو بمنزلت آیت من کتاب اللہ تعالی، وہ کتاب اللہ کی آیت کے درجے میں ہے. کتاب اللہ میں سے کوئی آیت جو ہے اس کی طرح ہے بھائی، جیسے کتاب اللہ کی کوئی آیت کیا ہوتی ہے، قطعی ہوتی ہے، اس پر اعتقاد بھی واجب، اس پر اس کا اعتقاد بھی واجب ہے اور اس پر عمل کرنا بھی واجب ہے. اسی طرح صحابہ کی طرف سے جب تصریح آ جائے کسی مسئلے میں اجماع کی، تو پھر اس کے بعد یہ بھی کس کی طرح ہے، کتاب اللہ کی آیت کی طرح ہے یہ اجماع، اور اس پر اعتقاد بھی واجب ہے اور عمل کرنا بھی واجب ہے. اور اس کا انکار، جیسے کتاب اللہ کی آیت کا انکار کفر ہے، اسی طرح اس کا انکار بھی کیا ہے، کفر ہے. جب تمام صحابہ کی طرف سے تصریح آ گئی اور وہ ایک مسئلے میں اکٹھے ہو گئے، معلوم ہوا یہی حق ہے مولانا. اس لیے کہ صحابہ کے لیے حق پر ہونے کے اسباب سب سے زیادہ تھے، کسی مسئلہ میں مصیب ہونے کے سب سے زیادہ اسباب کس کے پاس تھے، صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم کے پاس بھائی. اس لیے کہ وہ شب و روز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے تھے، حضور علیہ السلام کے تمام افعال کو دیکھا کرتے تھے، حضور علیہ السلام کی باتوں کو سنا کرتے تھے، تو لہذا ان کے پاس سب سے زیادہ اسباب تھے، جو براہ راست پیغمبر سے کیا کر رہے تھے، فیض حاصل کر رہے تھے. تو اب کسی مسئلے میں حق پر ہونے کے اسباب سب سے زیادہ بھی انہی کے پاس ہو سکتے ہیں. دن شب و روز قرآن انہی کے سامنے نازل ہوا کرتا تھا بھائی، تو وہ جب وہ سارے ایک مسئلے پر اکٹھے ہو گئے، معلوم ہوا یہی حق ہے، اس کے سارے اس پر اکٹھے ہو گئے ہیں، تو یہ اس کا بھی انکار بھی کفر ہوگا. ثم الاجماع بنفس البعض وسکوت الباقین، پھر دوسری قسم اجماع جو ہے جس میں بعض کی طرف سے تصریح تھی اور باقیوں کی طرف سے سکوت تھا، فہو بمنزلت المتواتر، تو وہ کس کے درجے میں ہے، خبر متواتر کے درجے میں ہے بھائی. جیسے خبر متواتر کا میں بھی اعتقاد بھی واجب ہوتا ہے، وہ عقیدہ رکھنا بھی فرض ہوتا ہے اور عمل کرنا بھی فرض ہوتا ہے، اسی طرح یہ جو اجماع سکوتی ہے، اس کا اعتقاد بھی فرض ہے اور اس پر عمل کرنا بھی فرض ہے. البتہ یہ قسم پہلی سے کچھ کم ہے، اس اجماع کا درجہ اجماع کی پہلی قسم سے کم ہے، تو اس میں انکار کرنے والے کو کافر نہیں کہا جائے گا. پہلی قسم کے انکار کرنے والے کو کیا کہیں گے، کافر بھائی، اور اس قسم کا انکار کرنے والے کو کافر نہیں کہیں گے، یہ فرق ہے دونوں. یہ جو اجماع کی پہلی دو قسمیں ہیں مولانا، ان میں آپ دیکھ رہے ہیں اعتقاد بھی واجب اور عمل بھی واجب. اگلی دو قسمیں اب ہم پڑھیں گے، ان کا حکم اب بتلانے لگے ہیں مصنف، ان میں عمل تو واجب ہے، اعتقاد واجب نہیں. دیکھیے بھائی، ثم اجماع من بعدهم بمنزلة المشهور من الاخبار، پھر اجماع ان مجتہدین کا، بعدہم جو کس کے بعد آئے ہیں، صحابہ کے بعد آئے ہیں، صحابہ کے بعد بھائی کسی زمانے کے مجتہدین،
بمنزلت المشہور من الاخباری، یہ مشہور کے درجے میں ہے اخبار میں سے، خبروں میں سے، یعنی خبر مشہور کے درجے میں ہے. کس کے درجے میں ہے؟ صحابہ کے. کسی مسئلے میں صحابہ کا کوئی قول نہیں، اور بعد والے زمانے کے تمام علماء مجتہدین کسی مسئلے پر اکٹھے ہو جائیں اس کے حکم میں، تو یہ کس کے درجے میں ہے؟ خبر مشہور کے درجے میں ہے. اور آپ نے پڑھا تھا خبر مشہور جو ہے وہ علم یقینی کا فائدہ نہیں دیتی، اس سے یقینی علم حاصل نہیں ہوتا. ہاں مفید ظن ہے بھائی، سمجھ میں؟ جب وہ مفید ظن ہے تو لہذا علم یقین کا فائدہ نہیں دیتی، تو لہذا یہاں پر اعتقاد واجب نہیں. ہاں البتہ عمل کیا ہوگا؟ واجب ہوگا، جیسے خبر مشہور پر عمل واجب تھا. ثم اجماع المتأخرین علی احد اقوال السلف بمنزلت الصحیح من الاحاد، پھر اجماع متأخرین کا بعد والوں کا علی احد اقوال السلف، سلف صالحین یعنی صحابہ کے اقوال میں سے کسی ایک قول پر، بمنزلت الصحیح من الاحادی، یہ خبر احاد میں سے جو صحیح ہو اس کے درجے میں ہے. بھائی خبر واحد کے صحیح ہونے کی کئی شرطیں انہوں نے بیان کی تھی. کچھ شرطیں کیا تھیں؟ خبر کے اندر ضروری تھی نفس خبر میں، اور کچھ شرطیں راوی کے اندر پائی جائیں گی، پایا جانا راویوں میں ان کا ضروری تھا، پھر عمل واجب ہوتا تھا. آپ نے پڑھا تھا یا نہیں بھائی کہ خبر واحد کا راوی مسلمان ہو، عاقل ہو، اور قوی حافظے والا ہو، اور عادل ہو، اور نیز وہ خبر واحد جو ہے اس میں اتصال ہو، درمیان میں انقطاع نہ ہو، باعث نہ ہو کہ بعض راوی بیچ میں ذکر ہی نہ ہو بھائی، نیز وہ کتاب اللہ کے خلاف بھی نہ ہو، اور خبر مشہور کے خلاف بھی نہ ہو، اور ظاہر کے خلاف بھی نہ ہو. تو یہ ساری شرطیں جب پوری ہوئیں تو معلوم ہوا یہ خبر واحد صحیح ہے، اور جب خبر واحد صحیح ہو تو اس پر بھی عمل کرنا کیا ہوتا ہے؟ واجب ہوتا ہے. تو یہ جو اجماع کی چوتھی قسم ہے جس میں صحابہ کے اقوال میں سے کسی ایک قول پر بعض والے علماء کیا اور کر لیتے ہیں؟ اجماع کر لیتے ہیں، یہ بھی صحیح خبر واحد کے درجے میں ہے. کس کے درجے میں ہے؟ صحیح. لہذا اس پر بھی عمل واجب، اعتقاد واجب نہیں. تو دیکھا آخری دو قسموں میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ عمل تو واجب ہے، اعتقاد واجب. تو خلاصہ یہ حاصل یہ ہوا کہ اجماع کی چاروں قسموں میں عمل ضرور واجب ہے. عمل کیا ہے؟ واجب ہے. البتہ پہلی دو میں پھر اعتقاد بھی واجب، جبکہ آخری دو میں اعتقاد واجب نہیں ہے. والمعتبر فی ھذا الباب، یہاں سے یہ بتلا رہے ہیں بھائی کہ اس اجماع کن لوگوں کا معتبر ہے اور کن لوگوں کا معتبر نہیں ہے، یہ بات بتلانے لگے ہیں. کہتے ہیں والمعتبر فی ھذا الباب، اور اس باب کے اندر یعنی فقہ کے اندر معتبر جو ہے اجماع اہل رائے والاجتہاد، اہل رائے اور اہل اجتہاد جو ہیں ان کا اجماع معتبر ہے. جو صاحب رائے لوگ ہیں، جو یعنی اجتہاد کرنے والے ہیں، علماء ہیں، مجتہدین ہیں، ان کا قول معتبر ہے، باقیوں کا قول معتبر نہیں ہے. تو لہذا اس باب کے اندر جو ہے اہل رائے بھائی اور اہل اجتہاد جو ہیں ان کا قول معتبر ہے. فلا یعتبر بقول العوام، لہذا کوئی اعتبار نہیں کیا جائے گا عوام کے قول کا. والمتکلم، اور کوئی اعتبار نہیں کیا جائے گا کس کا؟ متکلم کے قول کا. عوام کے قول کا کوئی اعتبار نہیں، عوام کے اجماع کا کوئی اعتبار نہیں والا نا، عوام کسی ایک مسئلے میں ساری اکٹھی ہو جائے اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے، بلکہ کس کا اعتبار ہے؟ مجتہدین کا اعتبار ہے، مجتہدین اکٹھے ہو جائیں بھائی. اسی طرح متکلم کے قول کا بھی کوئی اعتبار نہیں، کسی ایک مسئلے میں تمام متکلمین اجماع کر لیں تو ان کا یہ اجماع حجت کیوں؟ بھائی متکلم کیسے کہتے ہیں پہلے تو یہ سمجھو.
متکلم اسے کہتے ہیں جو علم کلام کا ماہر ہو بھائی. علم کلام، علم کلام آپ پڑھیں گے بھائی، اور علم کلام کے اندر عقیدے کی بحث ہوتی ہے کہ اللہ ایک ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، قیامت قائم ہوگی، جنت ہے، دوزخ ہے، جی فرشتے ہیں، جی اور قرآن اللہ کی کتاب ہے وغیرہ وغیرہ، اس قسم کے عقیدوں سے بحث ہوتی ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو یہ تو متکلم جو ہوتا ہے یہ تو عقیدوں کا ماہر ہے بھائی، عقیدوں میں بحث کرتا ہے. اور آپ پہلے پڑھ چکے ہیں کہ اجماع تو کس کے اندر ہوتا ہے؟ فروعی مسائل کے اندر اجماع ہوتا ہے، سمجھ میں آیا بھائی؟ جبکہ اصولی مسئلے جو ہیں یعنی عقائد جو ہیں وہ تو پہلے ہی کس سے ثابت ہو چکے؟ قرآن و حدیث. تو لہذا متکلم کا قول بھی ان کا قول اور ان کے اجماع کا کوئی اعتبار نہیں بھائی، اس لیے کہ وہ عقائد کے ماہر ہیں اور یہاں بات کس کی چل رہی ہے؟ فروعی مسائل کی جن کا تعلق عمل سے ہے. وَالْمُحَدِّثِ الَّذِي لَا بَصِيرَةَ لَهُ فِي أُصُولِ الْفِقْهِ اور وہ فَلَا يُعْتَبَرُ بِقَوْلِ الْمُحَدِّثِ، سمجھ میں آیا؟ محدث کا عطف بھی کس پر ہے؟ عوام پر ہو رہا ہے اور کوئی اعتبار نہیں ہے اس محدث کے، ایسے محدث کے قول کا بھی. الَّذِي لَا بَصِيرَةَ لَهُ فِي أُصُولِ الْفِقْهِ، جسے اصول فقہ کے اندر کوئی بصیرت نہیں، فقہ کی قوانین وغیرہ میں جسے کوئی بصیرت حاصل نہ ہو بھائی، ان کے بھائی قول کا بھی کوئی اعتبار نہیں بھائی، سمجھ میں آیا؟ محدث جو اصول فقہ کا ماہر نہیں ہے، فقہ کے قوانین کا ماہر نہیں ہے، اور قرآن و حدیث سے مسئلے نکالنے کا استنباط کا ملکہ اس کے پاس نہیں ہے، اس کے بھی کوئی قول کا اعتبار نہیں کیا جائے گا. محدث وہ ہیں مولانا جو حدیث سے بحث کرتے ہیں، سمجھ میں آیا بھائی؟ حدیث کے دو حصے ہوتے ہیں، ایک سند کہلاتا ہے، ایک متن. متن وہ جو قول ہوگا آگے حدیث ہوگی، جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مثلا کوئی قول ذکر ہوا، یہ متن کہلاتا ہے. اور اس سے پہلے جو راویوں کا ذکر ہوتا ہے، مثلا زید کہتا ہے کہ میں نے کس سے سنا، عمر سے سنا، عمر نے کس سے سنا، بکر سے سنا، بکر نے کس سے سنا، خالد سے سنا مثلا، اور خالد کہتا ہے کہ میں نے صحابی سے سنا، اور صحابی کیا فرماتے ہیں کہ میں نے حضور علیہ السلام سے سنا. یہ مثلا کیا سنا؟ مثلا انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار کس پر ہے؟ تو یہ انما الاعمال بالنیات یہ متن حدیث کہلاتا ہے، اور اس سے پہلے جو راوی ہے فلاں سے فلاں اور فلاں سے فلاں روایت کر رہا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ سند کہتے ہیں. تو محدث ان سے بحث کیا کرتے ہیں، سند اور متن سے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو محدث کے، محدثین کے اجماع کا بھی کوئی اعتبار نہیں ہے بھائی، محدثین کے اجماع کا بھی کوئی اعتبار نہیں ہے. ہاں وہ محدثین جو اجتہاد کا ملکہ بھی رکھتے ہیں، وہ محدثین جو اجتہاد کا ملکہ بھی رکھتے ہیں، ان کا قول معتبر ہے بھائی. جی تو کہتے ہیں فلا يعتبر بقول العوام والمتكلم والمحدث الذي لا بصيرة له في اصول الفقه، پس کوئی اعتبار نہیں کیا جائے گا عوام کے قول کا اور متکلم کے قول کا اور اس محدث کے قول کا جسے کوئی بصیرت حاصل نہ ہو اصول فقہ کے اندر. سورت سمجھ میں آ گئی؟ چلیے مولانا، هذا هو المرام، اللہ اعلم بما في صدورکم.